خدا یسم مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں میں حاضر ہوں اور جیسا کہ میں نے اسی چینل پر اپنے پچھلے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں میں نے کہا تھا کہ ہم شارٹ تھا بیسکلی وہ جس میں میں نے کہا تھا کہ ہم سیکھیں گے آنے والے دنوں میں کہ کیا خدا یسم مسیح خدا ہیں کیا انہوں نے اپنے زبان مبارک سے کبھی بھی بائبل مقدس میں یہ لفظ کہے کہ میں خدا ہوں جیسا کہ اکثر ہم مسیحوں پہ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اگر خدا یسم سسی خدا تھے جیسا کہ ہم مانتے ہیں تو کیوں بائبل مقدس میں خدا ان یسم نے خود کیوں نہیں اپنی زبان مبارک سے یہ ارشاد کیا کہ میں خدا ہوں میری پوجا کرو میری پرستش کرو میری عبادت کرو مجھے سجدہ کرو میری حمد کرو کیوں نہیں انہوں نے کہا اگر ایسا کہا تو کیوں کہا آج ہم چند لمحات بائبل مقدس میں اسی بات پر سیکھیں گے میرے ساتھ بنے رہیے گا اور میری ریکویسٹ ہے شروع کرنے سے پہلے کہ آپ سب جو سمجھتے ہیں کہ اس چینل کے وسیلہ سے خداوند آپ سے کچھ نیا آ, کچھ نئی بات سکھاتا ہے اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ میرے توسس سے خدا کے روح سے اس چینل کے وسیلہ سے کچھ نئی بات سیکھتے ہیں تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبائیے گا تاکہ جب بھی میں کوئی ایسی ویڈیو ڈالوں تو آپ کو اس کو نوٹیفیکیشن مل جائے تو چلیے اپنے عنوان کو شروع کرتے ہیں کیا یسو نے کبھی کہا کہ میں خدا ہوں میری عبادت کرو اگر یسو خدا تھے تو صاف صاف سریحن کہہ دیتے کیوں خاموش رہے کیا خاموشی چھپانے کا طریقہ تھی اس راز کو یا کچھ اور تو یہ ایک بیسکلی سوال ہے جس نے بہت سارے مسیحوں کو بہت سارے ناقدین کو بہت سارے جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان کو پریشان کیا ہے ہمیں بھی اس چیز کو سیکھنے کی ضرورت ہے اور اکثر لوگ ہم سے یہی سوال کرتے ہیں کہ ایسا کیوں ایسا کیوں اس سوال کی اہمیت کو سب سے پہلے ہم سمجھیں گے دنیا بھر میں مسیحت پر سب سے بڑا اعتراض یہی ہے جی دنیا بھر میں سب سے زیادہ بڑا مسیحت پر جو اعتراض کیا جاتا ہے غیر اقوام کی توسس سے, ان کے وسیلے سے وہ یہی ہے کہ جی کیا یسو نے کبھی کہا کہ میں خدا ہوں نمبر ایک. نمبر دو جی دیگر مذاہب کے مباحثوں میں, یعنی میں, میں یہی سوال بار بار اٹھایا جاتا رہا ہے اور رہے گا نمبر تین اس سوال کا سامنا خود مسیحوں کو بھی کرنا پڑتا ہے اور کئی بار ہم مسیحی بھی اس سوال کے بارے میں نہیں جانتے میرے عزیزوں میرے ویورز جتنے بھی آپ مجھے دیکھ رہے ہیں کائنڈلی میری ریکویسٹ ہے ایک دفعہ پھر کہ میری کوشش اس چینل کے توسط سے یہی ہے کہ میں اپنے مسیحوں کو کم از کم بائبل مقدس کی اتنی نالج دوں جس سے کہ ہم اپنے ایمان کو ڈیفنڈ کر سکیں جیسا کہ پہلا پترس تین باب اور اس کی پندرمی آیت میں لکھا ہوا ہے کہ جب کوئی تم سے تمہارے ایمان کی وجہ دریافت کرے تو تمہیں اس کو مدلل دلیل کے ساتھ لوجیکل جواب دینا آنا چاہیے تو میری اس چینل کے توسط سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ ایسے مضامین کو آپ کے سامنے لاؤں جس پر بہت کم سکھایا جا گیا ہے جس پر ہمیں بہت کم بتایا گیا ہے جس پر بہت کم ہمیں پریکٹسز میں ہمارے چرچز میں ہمارے کلیسیاؤں میں ہمارے عبادت خانوں میں ہماری میٹنگز میں ہمیں بہت کم سکھایا جاتا ہے گو کہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے سیکھا نہیں ہے کبھی بھی لیکن بہت سارے ایسے مسیح ہیں بہت سارے ایسے نوجوان ہیں بہت سارے ایسے بچے ہیں جن کو یہ سوال کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور بہت سارے ادھیڑ عمر اور بزرگ لوگ بھی ہیں جو اس بات میں شامل ہیں جن کو ابھی تک اس سوال کے جواب کا پتہ نہیں ہے تو میری آج چند لمحے آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس ویڈیو کے وسیلہ سے کچھ نیا سیکھتے ہیں تو پلیز میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ میری حوصلہ افزائی کے لیے صرف اور صرف میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا تھینک یو ویری مچ آئیے ہم دوبارہ اپنے مضمون پر چلتے ہیں سب سے پہلے تو ہم نے اس سوال کی اہمیت اور اس کے وزن کو جانا نمبر دو پہ جی ہم بائبل میں خدا ہونے کے کچھ غیر روایتی دعووں پر غور کرتے ہیں کہ بائبل مقدس میں جب خدا یسوسی کی بات کی جاتی ہے اور جب خدا یسوسی پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ کیا یسو نے کبھی کہا کہ میں خدا ہوں میری عبادت کرو تو تھوڑی دیر کے لیے میں نے اپنے شارٹ میں بھی یہ بات کی تھی کہ جب بھی ہم کوئی اعتراض کرتے ہیں کسی بھی ذریعے سے کسی بھی چیز پر ہم کوشش کریں کہ پہلے اسی چیز سے پوچھیں کہ وہ کیا کہتی ہے مثال کے طور پہ اگر میں اردو کی کلاس سیون یا کلاس ایٹ کی کتاب سے کوئی اعتراض کرتا ہوں اپنے بچے کو کہتا ہوں ایسا نہیں ایسا ہے تو میں جواب بھی وہیں سے ڈھونڈوں گا اگر میں بائیولوجی کا کوئی سوال کرتا ہوں تو میری سب سے پہلے کوشش ہوگی کہ میں بائیولوجی سے ہی پوچھوں اسی کتاب سے پوچھوں کہ اس کا جواب کیا ہے یا بائیولوجی سے ریلیٹڈ دوسرے لوگوں سے بات کروں کتابیں انچانوں تاکہ مجھے اس کا جواب پتا چلے اس کو کہتے ہیں جی ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ ایک ہوتا ہے کلوزر ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ اور ایک ہوتا ہے براڈر ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ تو ہمیں بائبل مقدس میں سے تھوڑی دیر کے لیے یہ دیکھنا ہے کہ بائبل میں خدا ہونے کے جو غیر روایتی دعوے ہیں جیسا کہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں اکثر اپنی چینل پر غیر روایتی ویڈیوز ڈالتا ہوں تو غیر روایتی دعوے کیا خدا نے کیے کیا ان کے منہ سے ایسی باتیں نکلیں تو آئیے چند لمحات کے لیے اس بات پر غور کرتے ہیں اگر آپ میرے ساتھ یوحنا کی انجیل اس ان حوالوں کو لکھ لیجئے گا کیونکہ میں پڑھ نہیں سکوں گا کیونکہ زیادہ لمبا ہو جائے گا ویڈیو میں چاہتا ہوں کہ آپ کو ڈیٹیل سے بتا دوں آٹھ اور اس کی اٹھاون یعنی جان ورس ففٹی ایٹ میں کچھ یوں لکھا ہے جی یسو نے کہا کہ پیشتر اس سے کہ ابراہم پیدا ہوا میں ہوں اب یہی الفاظ میں ہوں خروج یعنی ایکسیڈس تھری ورس فورٹین میں بھی استعمال کیے گئے ہیں اور یہاں یہ استعمال جب کیے گئے تو خدا خود اپنے ذات کے لیے یہ الفاظ استعمال کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے خروج چیپٹر تھری ورس فورٹین یعنی ایکسیڈس چیپٹر ورس فورٹین میں خدا خود ہمیں یہ الفاظ اپنے لئے استعمال کرتا ہوا دکھتا ہے نظر آتا ہے جو الفاظ یوہنہ کی انجیل آٹھویں باب اس کی اٹھاون آیت میں خدا یسو مسیح بھی کہتے ہیں کہ اس سے پیشتر ابراہم پیدا ہوا میں ہوں اب یہاں پر ایک بڑی ہی لوجیکل دلیل میں آپ کو دوں گا دلیل دوں گا یسو یہاں صاف صاف اور سریحن خود کو اجلیب بتا رہے ہیں یسو کہہ رہے ہیں کہ ابراہم پیدا ہوا یعنی اگر آپ وہ سٹیٹمنٹ پڑھیں جان چیپٹر ایٹ ورس ففٹی ایٹ میں تو وہاں یسو کہہ رہے ہیں کہ اس سے پیشتر کہ ابراہم پیدا ہوا یعنی یسو یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابراہم پیدا ہوا لیکن میں پیدا نہیں ہوا میں ہوں یعنی وہی نام جو خروج تین باب اس کی چودہویں آیت میں خدا اپنے ذات کے لیے استعمال کر رہا ہے یسو مسیح یہ وہی نام اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں دوسری دلیل جی باب اس کی تیسویں میں اور باپ ایک ہیں اس ورس میں بھی دیکھیں ہے سیاک و سبا یہ ہے جی کہ یسو مسیح کو وہاں پر یہودیوں نے گھیرا ہوا ہے مسیح وہاں پر کھڑے ہو کر کچھ لوہیت کے تعلق سے ان کے سوالات کیے جا رہے ہیں اور یسو مسیح وہاں پہ کہتے ہیں میں اور باپ ایک ہیں ٹھیک ہے یہ یوہنہ دس واب اس کی تیسویں آیت میں اور اگر آپ اکتیسویں آیت کا مطالعہ کریں یعنی میں آپ سے کہہ رہا ہوں شروع میں میں نے آپ سے کہہ دیا کہ سیاک و سباق کا مطالعہ لازمی کیا کریں ایسا نہ کیا کریں کہ اگر ہم اعتراض تو بائبل سے اٹھا رہے ہیں لیکن اس کے جوابات ہم دوسری جگہ سے دے رہے ہیں یا کہیں اور سے دے رہے ہیں یا کچھ اور بائبل میں سے کچھ اور توڑ مروڑ کر ہم چیزیں پیش کر رہے ہیں ایسا مت کیجئے اس کے کلوزر کانٹیکسٹ کو پہلے ضرور پڑھیں کہ وہاں پر کلوزر کانٹیکس کیا کہہ رہا ہے تو جان چیپٹر 10 اس کی ورس ایتھ میں جب ہم پڑھتے ہیں کہ یسو کہتے ہیں میں اور باپ ایک ہیں تو اس کی اکتیس ویعت میں لکھا ہے کہ یہودیوں نے پتھر اٹھا لیے اب سوال یہ ہے کہ یہودیوں نے پتھر کیوں اٹھائے اور یہی جی اس بات کی دلیل ہے کہ یسو مسیح وہاں پر خدا ہونے کے دعوی کر رہے تھے انہوں نے یہودیوں نے پتھر اس لیے اٹھائے کیونکہ یہودی جو تھے وہ انتہا درجے کے توحید پرست تھے انتہا درجے کے ان کے نزدیک خدا کی ذات میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا تھا کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا تھا کہ میں خدا ہوں کوئی نہیں کہہ سکتا تھا اور ایسی کنڈیشن میں ایسے سیاق و سباق میں جب یہودیوں نے پتھر اٹھائے تو اس بات کی یہ دلیل تھی کہ جی یسو مسیح نے چونکہ کفریہ جملے بولے تھے ان کے ایمان سے ٹچ نہیں کرتے تھے ان کے ایمان کے مطابق نہیں تھے تو اس لیے انہوں نے پتھر اٹھائے تاکہ خدا نے مسیح کو سنگسار کر دیا جائے کیونکہ اگر آپ پرانا احتنامہ پڑھیں تو وہاں پر جو شریعت تھی وہ یہی تھی کہ اگر کوئی شخص ایسا کفری یا جملہ بولے تو اس کو سنگسار کر دیا جائے جان چپٹر 3 ورس 31 کو اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہودیوں نے پتھر اٹھائے تاکہ خدا انجیس مسیح پر اٹیک کیا جائے اس کے بعد یہ تیسرے نمبر پر ایک اور دلیل ہے یوہنہ بیس باب اس کے اٹھائیس آئے تھے تومہ کے الفاظ پر غور کریں یہاں پر جی تومہ نے کہا اے میرے خدا اے میرے خداوند دلیل یہ ہے کہ جی اگر یسو خدا نہ ہوتے تو وہ تومہ کو فوراں ٹوکتے لیکن یسو نے اسے سراہا یسو نے کہیں نہیں کہا کہ تو مجھے خداوند کیوں کہہ رہا ہے تو مجھے خدا کیوں کہہ رہا ہے تو مجھے کیوں سجدہ کر رہا ہے بلکہ یسو مسیح نے اس کو سراہا اسی طرح جی نمبر چار پہ متی اٹھائیس باب اس کی سترویں آیت میں لکھا ہوا ہے انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا یہاں یونانی الفاظ میں جی یونانی زبان میں پروسکیونو پی آر او ایس کے یو این ایو او استعمال ہوا ہے جس کا مطلب ہے جی عبادت یعنی متی اٹھائیس باب اس کی ستری عید میں جہاں لکھا ہے نا انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا تو سجدہ کے لیے جو ورڈ استعمال ہوا ہے جی وہ ہے عبادت یونانی زبان میں یسو نے یعنی ان کی عبادت کو قبول کیا اور ان کو سجدہ کرنے سے روکا نہیں پھر اس بات کی دلیل ہے کہ خدا یسو مسیح غیر روایتی طور پر منہ سے کہنے کی ضرورت نہیں تھی لیکن مسیح اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے تھے کہ ہاں میں خدا ہوں کلوزر کانٹیکس جب ہم غور کرتے ہیں بائبل کا بائبل سے ہی تو ہمیں اس بات کا ثبوت مل جاتا ہے کہ ہاں خدا یسو مسیح اس بات پر بالکل سریہن اس بات پر زور دے رہے تھے کہ میں خدا ہوں اچھا مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی سترویں اور اٹھارہویں عید میں بھی اگر آپ غور کریں تو یہ کہہ رہے ہیں میں اول ہوں اور میں ہی آخر ہوں اور میں زندہ ہوں اب یہ بات دیکھیں اگر آپ پرانے حیدرامے میں یسایہ نبی کی کتاب اس کا چوالیس باب یعنی فورٹی فور چپٹر ورس سکس پڑھیں تو وہاں پر بھی لکھا ہوا ہے جی صاحب صاحب خداون فرماتا ہے کہ میں ہی اول و ہو آخر ہوں اور یہی بات مکاشوہ کی کتاب میں پہلے باپ کی سترمی اور اٹھارمی آیت میں یسو مسیح اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں وہی دعویٰ جو یسایہ نبی کی کتاب اس کے چوالیس باب اور اس کی چھٹی آیت میں خدا اپنی ذات کے لیے کرتا ہے وہی دعویٰ خدا یسو مسیح پھر کر رہے ہیں تو آپ نے دیکھا کس طرح غیر روایتی طور پر خدا ان مسیح اس بات پر ہمیں کوشش کر رہے ہیں سمجھانے کی کہ میں خدا ہوں اب ہم اس بات پر غور کریں گے جی غیر روایتی طور پر تو خدا نے کہہ دیا لیکن اب سوال بالکل صحیح ہے وہ جو میں نے پہلے کیا تھا آپ سے سوال اب ہم یہ سوال کریں گے اس سوال پر غور کریں گے کہ اب خدا یسم نے براہ راست کیوں نہیں کہا کہ میں خدا ہوں اب غیر روایتی طور پر تو خدا ان کہہ رہے ہیں لیکن براہ راست کیوں نہیں کہا اس کا جی سیدھا سا نمبر ایک سوال، نمبر ایک ایک سوال جواب یہ بنتا ہے یہودی سیاق و سباق میں یہ کہنا کہ میں خدا ہوں سراسر خودکشی تھی پڑھیے خروج کی کتاب کے قانون کے مطابق احبار چوبیس باب اس کی سولہویں آیت میں لکھا ہوا ہے اور جو کوئی خدا کا نام خدا کے نام پر کفر بکے ضرور جان سے مارا جائے یسو شریعت کو پورا کرنے آئے تھے اسے رد کرنے نہیں آئے تھے تو اس لیے میرے ویورز خدا یسو مسیح نے سریحن منہ سے اس بات کا اقرار نہیں کیا کیونکہ وہ جس معاشرے میں پلے بڑے تھے وہ سارے کا سارا توحید پرست تھا وہ سارے کا سارا شرک کو پسند نہیں کرتا تھا اور خدا یسو مسیح اس چیز کو بڑھاوا نہیں دینا چاہ رہے تھے سرین طور پر انہوں نے اس لیے نہیں کہا کیونکہ خروج کے کی جو قانون تھے جس میں ہم دیکھتے ہیں اور اس کی اسی کی وہ پھر ہم احبار چوبیس باب اور اس کی سولہویں آیت میں بھی دیکھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے جو کوئی خدا کے نام پر کفر بکے گا وہ ضرور جان سے مارا جائے گا اس سے سنگسار کیا جائے گا خدا ان مسیح اس لیے لوگوں کو یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ میں خدا ہوں کیونکہ خدا ان مسیح شریعت کو پورا کرنے آئے تھے اسے رد کرنے نہیں آئے تھے اگر خدا مسیح سرین کہہ دیتے تو یہ تو کھلے عام شریعت کی خلاف ورزی ہو جاتی اور خلاف ورزی کرنے والے کو جان سے مار دیا جاتا دوسرے نمبر پہ جی یسو نے بھید اور مکاشفا کے انداز میں بات کی زبردستی کے انداز میں نہیں کیونکہ دیکھیں جی ایمان زبردستی کا سودا نہیں ہوتا خدا زبردستی پر یقین نہیں رکھتا ایمان ہمیشہ آزادی کے ساتھ جڑا رہتا ہے آپ کی مرضی ہے آپ خود ریفرنس ٹو کانٹیکس پہ غور کیجیے فیکٹس کو دلائل کو چیک کیجیے اور اس کے بعد خود فیصلہ کیجیے کہ خدا یسم مسیح کہنا کیا چاہ رہے ہیں اچھا جی اس کے بعد خدا یسم سی نے میں نے آپ کو پہلی بات بتائی کہ چونکہ خدا یسم وسیح شریعت کو پورا کرنے آئے تھے اگر وہ سریہن اپنے منہ سے کہہ دیتے کہ ہاں جی میں خدا ہوں تو یہ شریعت کو رد کرنے کے برابر تھا نمبر دوسرا یسم مسیح نے بھید اور مکاشفہ میں بات کی ہے زبردستی نہیں کی آپ کے اوپر کوئی تھوپا نہیں ہے کہ میں خدا ہوں فیصلہ آپ نے کرنا تیسری دلیل یسو نے کیوں صاف صاف نہیں کہا یسو کی تماثیل یسو مسیح کی نشانیاں زیادہ گہری گواہی دیتی ہیں مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھیں مرکز دوسرا باب اس کی پانچویں آیت سے ساتویں آیت میں اگر آپ دیکھیں جہاں خداوند ایک مفلوج کو شفا دیتے ہیں اور بعد میں اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں اور ساتویں آیت میں یہودی کہتے ہیں یہ کفر بختا ہے کہ گناہ معاف کرنے کا اختیار تو صرف خدا کے پاس ہے یہ ایک انسان ہو کے کیسے کہتا ہے کہ جا بیٹے تیرے گناہ معاف ہوئے تو یہ ایک بہت بڑی دلیل تھی خدا یسم مسیح نے صاف الفاظ میں کہا اور لوگوں نے اس بات کی تصدیق کی اس دور کے معاشرے نے اس دور کے سیاق و نے اس دور کے جو مذہبی لیڈر تھے انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ یہ الفاظ صرف اور صرف خدا ہی بول سکتا ہے کوئی نبی کوئی پیغمبر کوئی اور انسان ایسے الفاظ اپنے منہ سے نہیں نکال سکتا اس کے بعد جی یسو کا مشن یہ نہیں تھا کہ صرف سچ بتائیں بلکہ سچ کو زندہ رکھنا ان کا مشن تھا پڑھیے یوہنہ چودہ باپ اور اس کی چھٹی ہے جہاں صاف لکھا ہوا ہے راہ حق اور زندگی میں ہوں یسو شریعت کے خلاف نہیں بلکہ شریعت کو سمجھانے آئے تھے اس خدا کو جو پوشیدہ تھا ظاہر کرنے آئے تھے یسو راستہ بتانے آئے تھے کہ میں ہوں یسو بتانے آئے تھے کہ حق میں ہوں موت کے قبضہ سے نسل انسانی کو چھڑا کر یہ بتانے آئے تھے کہ زندگی میں ہوں یسو یہ بتانے آئے تھے کہ میں ہی عہد عتیق کی تکمیل ہوں جی میں ہوں اس کے بعد جی ایک اور بہت ہی انوکھا سا ثبوت ہے اور وہ یہ ہے جی کہ مسیح کی سلیب کو اگر آپ یاد کریں سلیب پر خداوند خاموشی سے چڑھ گئے اور وہیں اگر آپ غور کریں تو ہمیں ایک بہت انوکھا ثبوت ملتا ہے آپ کی خاموشی سے مر جانا پھر مردوں میں سے زندہ ہونا یہ سب سے بڑی اور واضح صدا تھی کہ میں وہی ہوں جس کا وعدہ عہد عتیق میں ہوا تھا اور کسی نے کیا خوب کہا کہ چیخنے چلانے سے کہیں زیادہ طاقت خاموشی کی ہوتی ہے جی اور آپ کو سلیپ پر ایک گہری خاموشی ایک گہری آ, سائلنس آپ کو دکھے گی نظر آئے گی تو آئیے جی اب ہم اختتام کی طرف چلتے ہیں میں نے آپ کو اس سوال کے وزن پر بھی بتا دیا میں نے اس سوال کی کچھ دلائل بھی دی آپ کو کہ اس کی اہمیت کیا ہے اس سوال کی پھر میں نے یہ بھی بتا دیا آپ کو کہ کیوں خداون یسو مسیح ہے جو ہے وہ اپنے منہ سے سریہ نہیں کہا لیکن غیر روایتی طور پر خداون نے دعوے ضرور کیے ہیں اور ہمیں ان دعووں کی تصدیق کرنی ہے اس کے کلوزر کانٹیکس کو دیکھنا ہے پھر اس کے براڈر کانٹیکس کو دیکھنا ہے پھر اس دور کی ہسٹری کو چیک کرنا ہے تب جا کر ہم صحیح طور پر اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ خدا مسیح کہنا کیا چاہ رہے ہیں بہت سارے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نہیں جی اس کو انہی حوالہ جات کو جو میں نے آپ کو دیے ہیں جس میں مسیح غیر روایتی طور پر بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں خدا ہوں انہی حوالہ جات کو استعمال کر کے بہت سارے لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے ایسا تو دوسرے لوگوں نے بھی کیا موسیٰ کے دور میں بھی ایسا کہا گیا نو کے دور میں بھی ایسا کہا گیا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں ایسا نہیں ہے موسیٰ نے کبھی نہیں کہا راہ کر زندگی میں ہوں نو نے کبھی اس بات کا دعویٰ نہیں کیا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں ابراہم نے کبھی نہیں اس بات کا دعویٰ کیا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں یہ دعویٰ کرنے والا صرف ایک ہی تھا یسو نے صاف صاف ہمیں سرین کیوں نہیں کہا کہ میں خدا ہوں میری عبادت کرو تو جواب یہ ہے جی یسو نے یہ اس لیے نہیں کہا اس لیے نہیں کہا تھا کہ وہ مزر خدا نہیں تھے بلکہ اس لیے کہا کہ خدا ان چاہتے تھے کہ یہ فیصلہ ہم خود کریں غور و فکر کریں وہ چاہتے تھے کہ ہم اپنی شخصی مرضی سے ان کی ذات کو پہچانے ہماری زبانیں نہیں بلکہ ہماری روح اس بات کی گواہی دے کہ آپ ہی وہ ہیں جس کا اہدیق میں ہم سے بہت ہزاروں سال پہلے وعدہ فرمایا گیا تھا کیوں اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو ایک حوالہ دوں گا یہ سایہ پہلا باب اس کی اٹھارہویں ہیں جہاں لکھا ہوا ہے کم ناؤ اس ریزن ٹوگیدر سیز دی لارڈ خدا خود کہتا ہے کہ آؤ ہم بہم حجت کریں اردو میں اس کا جو ترجمہ ہے وہ ہے حجت اور انگلش میں جو اس کا ٹرانسلیشن کیا گیا ہے وہ ہے ریزن تو ہمیں ریزنز ڈھونڈنے چاہیے ہمیں سب سے پہلے ریزنز ہم کب ڈھونڈیں گے جب ہم سوالات کریں گے سوالات کو پھر ہم اسی کتاب سے ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے جس کتاب سے یہ سوال اٹھا ہے ہم فیکٹس چیک کریں گے ہم ریفرنس کانٹیکس چیک کریں گے ہم اس کے و سباق دیکھیں گے کلوزر کانٹیکس براڈر کانٹیکٹ سب پر ہم غور کریں گے اس کے بعد ہم کسی نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں آخر میں جی سی ایس لوئس شاید آپ سب جانتے ہوں گے سی ایس لوئس کو سی ایس لوئس کی ایک کوٹیشن ہے اس سے میں اپنی اس لیکچر کو اس سٹیڈی کو اختتام کروں گا انہوں نے ایک کتاب ہے جی میئر کرسچینٹی اس میں ایک جگہ پر انہوں نے لکھا ہے آئی ایم Trying, I'm trying here to prevent anyone saying the very, really foolish thing that people often say about Jesus. I'm ready, or I'm ready to accept Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claims to be God. That is the one thing we must not say. a man who has merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. اپنی کتاب میئر کرسچینٹی میئر کرسچینٹی کا مطلب ہے جی صرف مسیحت یہ ایک میں آپ کو بتاتے چلوں کہ ایک ایتھیس بنتا تھا جو خدا پر ایمان نہیں رکھتا تھا لیکن جب یہ ایمان رکھا اس نے جب ایمان رکھا خدا پر اس نے اپنی بہت ساری ایسی کتب لکھی ہیں کتابیں لکھی ہیں آپ،, آپ میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے جس میں اس نے بہت کم بائبل کے حوالہ جات دیے ہیں لیکن اس نے یہ بات دلیلوں سے ثابت کی ہے لوجک سے ثابت کی ہے کہ کرسچینٹی واقعی میں اگزسٹ کرتی ہے جیزس کرائیس کی کیا اہمیت تھی اور خدا ہے واقعی میں لوجیکل اس نے قبول کیا اور خود بھی مانا اور دنیا کے لیے اپنی تحریرات کے ذریعے سے ایک گواہی چھوڑ گئے کہ ہاں خدا ہے اپنے اس کتاب میں وہ کہتے ہیں میں یہاں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ بے وقوفانہ ایک چیز جو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی میں خدا یسو مسیح کو ایکسیپٹ کرتا ہوں ایک بڑے ہی عظیم اخلاقی استاد گزرے ہیں اور انہوں نے خدا ہونے کے دعوے کیے ہیں تو کہتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہوتا ایسا شخص جو صرف ایک انسان ہو اور جس طرح کی باتیں اور جس طرح کے کام خداوند نے کیے یسو نے کیے وہ ایک بہت ہی بڑا اخلاقی ٹیچر نہیں کر سکتا جی یا تو یہ شخص کوئی جھوٹا ہوگا یا کوئی جہنم کا بلیس ہوگا آپ اپنی چوائس خود کریں اپنا انتخاب خود کریں یا تو یہ آدمی واقعی میں خدا کا بیٹا تھا یا پھر یہ کوئی بیوقوف تھا یا کوئی اس سے بھی بدترین شخصیت تھی تو اسی آخری کوٹیشن سے میں اپنی بات کو ختم کروں گا کہ آپ اپنا فیصلہ خود کیجئے میں نے جتنی باتیں آپ کے ساتھ کی ہیں آپ ان کا خود مطالعہ کیجیے سیاق و سباق کا مطالعہ کیجیے ورسز کا مطالعہ کیجیے اور آخر میں بائبل مقدس پر جب سوالات کیے جاتے ہیں تو کوشش کیجیے کہ بائبل مقدس میں سے ہی اس کے جوابات بھی ڈھونڈیے تھینک یو ویری مچ باڈ